रब से जुड़ने का सफ़र। किस्त नंबर 5। फातिमा शहर के उस इलाके में पहली मर्तबा आई थी। ये वो इलाका था जहाँ मिडिल क्लास फैमिलीज रहती थीं। एक ही दीवार के साथ जुड़े घरों में रहने वाले आपस में भी जुड़कर रहना जानते थे। फातिमा कुरतुल्लैन की वालदा से मिलने के बाद घर से निकल आई थी। गली में बच्चे आपस में खेल रहे थे। उसी गली के कोने में चाचा सलीम गाड़ी में उसका इंतजार कर रहे थे। फातिमा अपने ख्यालों में गुम चले जा रही थी कि अचानक आसपास खेलने वाले बच्चों ने उसे सलाम किया। हुआ हैरत से मतवज्जा हुई। बच्चे सलाम करने के बाद दोबारा खेल में मसरूफ हो गए। उसने भी जवाब दिया तो एक बच्ची भागती हुई उसके पास आई। आप बाजी की दोस्त हैं? वो नन्ही सी बच्ची पुरजोश अंदाज में पूछ रही थी। बाजी कौन? फातिमा ने नीचे झुकते हुए प्यार से उसके गाल खींचते हुए कहा। एनी बाजी, आप उनके घर से आ रही हैं ना? बच्ची ने कुरतुल्लैन के घर की तरफ इशारा करते हुए फातिमा को बताया। ओह वो बाजी, जी मैं उनकी दोस्त हूँ, फातिमा ने मुस्कुराते हुए कहा। वो समझ गई थी कि ये बच्चे कुरतुल्लैन के पास कुरान पढ़ते हैं, इसलिए उन्होंने उसे सलाम किया था। उससे ही नहीं बल्कि वो हर आने जाने वाले को सलाम कर रहे थे, बिल्कुल कुरतुल्लैन की तरह। यूनिवर्सिटी में वो भी ऐसे ही खुद आगे बढ़कर सबको सलाम करती थी। उसके स्टूडेंट्स भी उसी जैसे थे। बच्ची दोबारा से अपने खेल में मसरूफ हो चुकी थी। फातिमा गली से निकलकर गाड़ी में आकर बैठ गई और बैठते ही चाचा सलीम को सलाम किया। चाचा सलीम उनके ख़ानदान के बहुत पुराने ड्राइवर थे। उनकी पूरी फैमिली फातिमा के घर में सर्वेंट क्वार्टर्स में रहते थे और उनके घर का सारा कामकाज करते थे। वालेकुम अस्सलाम फातिमा बेटी। चाचा सलीम हैरत से फातिमा को जवाब देते हुए उसकी तरफ देख रहे थे, क्योंकि उसका ऐसे सलाम करना उनके लिए बिल्कुल नया था। हैरियत से इस जगह आई हो बेटी? पहले तो कभी नहीं आई। जी चाचा, बस यहाँ एक दोस्त रहती है, उससे मिलने आई थी। फातिमा ये कहकर कुरतुल्लैन के कागज़ पर लिखा हुआ नंबर अपने मोबाइल में सेव करने लगी। चाचा सलीम गाड़ी गलियों से निकालकर मेन रोड पर ले आए। दूर दूर से मगरिब की अजानों की आवाज़ें आ रही थीं। देखो फातिमा, मैं तुम्हें दोबारा कह रही हूँ, तुम उसके बारे में सोचना छोड़ दो। वो बंदा सिर्फ टाइम पास कर रहा है। तुम्हें हकीकत नज़र क्यों नहीं आती? अलीना इस बार कुछ गुस्से में आ गई थी। आना भी चाहिए था। कितने माह हो गए थे उसे फातिमा को समझाते समझाते कि सफियान से बच कर रहे। वो सिर्फ उसके साथ टाइम पास कर रहा है। आलिया कोई खास मजहबी ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखती थी, मगर उसका किरदार बहुत मजबूत था। उससे अपनी लिमिट्स का बखूबी अंदाज़ा था। उसे अपने वलिदैन की इज्जत का भी ख्याल था। अगर उसके वलिदैन इतनी मेहनत और उम्मीदों से उसे इस महंगी यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं तो इसे बदले में उनको धोखा नहीं देना। उसे अपने नफ्स के लिए अपनों को अजियत नहीं देनी। अगरचे फितना हर तरफ था, यूनिवर्सिटी का माहौल बेहिजाई से भरपूर था। हर तरफ लड़के लड़कियां कपल की सूरत में नजर आते थे। ऐसा लगता वहाँ पढ़ाई से ज़्यादा ऐसी दोस्तियाँ अहम थीं। अलीना फातिमा से 2 साल बड़ी थी, मगर उसकी तरबियत भी ऐसी हुई थी कि वह समझदार थी। वो मज़ीद फातिमा की अजियत को नहीं देख पा रही थी। आज भी यूनिवर्सिटी के लॉन में बैठी वो उसे समझा रही थी। मैं क्या करूं अलीना, मैं खुद भी थक चुकी हूँ। मुझे ऐसे लगता है जैसे मुझे किसी चीज़ ने अंदर से जकड़ लिया। इस अजियत ने मुझे बेचैन करके रखा हुआ है। हमेशा की तरह फातिमा आज भी रो दी थी, मगर आज वो बहुत थकी हुई दिखाई दे रही थी। अलीना जानती थी कि वो इस सब से जान छुड़ाना चाहती है, मगर उसे रास्ता नहीं मिल रहा। उसे फातिमा पर बहुत तरस आ रहा था। अलीना, मैंने इसे बहुत सी लड़कियों के साथ देखा है। मैं जानती हूँ मेरे साथ सिर्फ टाइम पास कर रहा है। मैंने कोशिश भी की है उसको दूर रखने की। मैंने उसका नंबर, उसका अकाउंट सब कुछ ब्लॉक कर दिया, मगर मैं इस दिल का क्या करूँ? उसके हाथों फिर से मजबूर हो जाती हूँ। बताते बताते फातिमा दोनों हाथ चेहरे पर रख कर रो दी थी। अगरचे इसके वलिदैन की तरफ से इस पर कोई ऐसी पाबंदी ना थी, मगर वो कहते हैं ना, जब ज़मीर ज़िंदा हो तो इंसान को बुराई पर चैन से नहीं बैठने देता। अल्लाह ने हर इंसान के अंदर उसकी अच्छाई और बुराई इल्हाम कर रखी है। ये भी हकीकत है कि इंसान का नफ्स बुराई की तरफ माइल होता है, लेकिन वो इसे रोक न दे, उसके इर्द तकवा की दीवारें खड़ी न करे तो वो इस बुराई के जाल में फंस जाता है और फिर अजियत और बेचैनी के सिवा कुछ हाथ नहीं आता। उसका भी यही हाल था। उसने पहले कदम पर ही खुद को रोकना लगाई थी। वो जानती थी कि ये ताल्लुक जायज़ नहीं है। ये वो शराब है जो दूर से सुहाना लगता है, मगर पास जाने से मायूसी और अजियत के सिवा कुछ हाथ नहीं आता। मगर फिर भी वो हर रोज़ सुफियान से चैटिंग करना
اور اس کو اپنی پکس بھیجنا اس کا معمول بن گیا تھا۔ سفیان کی طرف سے ملنے والے کمنٹس اور تعریفیں اس کے نفس کو مزید موٹا کر دیتی تھیں۔ شب روز اس کے ایسے ہی گزر رہے تھے کہ اس کا دماغ اسی کے خیال میں جکڑ رہتا تھا۔ وہ گناہوں کی گہری کھائی میں گرتی ہی چلی جا رہی تھی، ایسے جیسے اس کھائی کی گہرائی سے اسے کوئی اپنی طرف کھینچ رہا ہو، مگر اس کے اندر بیٹھا اس کا ضمیر اسے بار بار جھنجھوڑ رہا تھا۔ گہرائی میں صرف رسوائی ہے، ابھی وقت ہے، گرنے سے پہلے خود کو چھڑوا لو۔ السلام علیکم۔ قرۃ العین یونیورسٹی کے کوریڈور کی سیڑھی پر بیٹھی اپنی فائل میں پیجز لگا رہی تھی کہ اچانک پیچھے سے فاطمہ آ گئی۔ اس نے بیبی پنک شرٹ کے ساتھ وائٹ ٹراؤزر پہنا ہوا تھا اور شیفون کا بیبی پنک دوپٹہ نفاست سے سر پر ڈالا ہوا تھا، مگر دوپٹے کے اندر کھلے بالوں کی لٹیں چہرے اور گردن پر آ رہی تھیں، جنہیں وہ سائڈ پر کرتے ہوئے قرۃ العین کی طرف جھکی۔ اور فاطمہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، بھائی کیسی ہو؟ فاطمہ کو دیکھ کر قرۃ العین نہایت گرم جوشی اور بھرپور مسکراہٹ کے ساتھ اس سے مخاطب ہوئی۔ فاطمہ اس کی مسکراہٹ اس کے سیاہ نقاب کی وجہ سے دیکھ نہیں پائی، مگر اس کی آنکھوں میں چمک اور ولہانہ انداز سے ملنے والے جواب پر فاطمہ بھی مسکرا دی۔ میں ٹھیک ہوں، تم سناؤ کیسی ہو؟ میں بھی الحمدللہ ٹھیک، آؤ بیٹھو۔ قرۃ العین نے تھوڑا سا سائڈ پر سرکتے ہوئے فاطمہ کو جگہ دی اور فائل سائڈ پر رکھ کر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ فاطمہ کندھے سے اپنا بیگ اتارتے ہوئے اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ اس دن کے بعد سے آج فاطمہ کی قرۃ العین سے ملاقات ہوئی تھی۔ کچھ تھا اس میں جو فاطمہ کو اپنی طرف کھینچتا تھا۔ وہ اکثر نوٹ کرتی تھی کلاس کی بہت سی لڑکیاں قرۃ العین سے بچ بچ کر رہتی تھیں، شاید کسی انجانے خوف کا شکار تھی، مگر فاطمہ کو اب احساس ہو رہا تھا کہ بظاہر نظر آنے والے یہ اجنبی سے لوگ کتنے مخلص ہوتے ہیں۔ اس نے اور بھی دین والے دیکھے تھے، مگر قرۃ العین کی اللہ سے ایسی محبت اور تعلق اس نے پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ آج وہ پھر سے اس کی طرف کھینچی چلی آئی تھی۔ قرۃ، تمہیں پتہ ہے اس دن میں تم سے مل کر واپس اپنے گھر آئی تو مغرب کا وقت جانے والا تھا۔ اس دن میں نے سب سے پہلے نماز ادا کی کہ میں مزید اپنے رب کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتی۔ میں جب نماز کے لیے کھڑی ہوئی تو مجھے ایسا لگا میں مزید نہیں کھڑی ہو پاؤں گی۔ میرے قدم بہت بوجھل ہو گئے تھے، دماغ معاف تھا، دل ایسے تھا جیسے باہر نکل آئے گا، آنکھیں بہتی جا رہی تھیں۔ مجھے یاد نہیں کہ میں نے کیا پڑھا نماز میں، بس اتنا یاد ہے کہ پہلی رکعت کا پہلا سجدہ، بہت سسکیاں لے کر روئی تھی میں۔ اس نماز کے بعد مجھے اپنے اندر ایک عجیب سا سکون محسوس ہوا تھا جو پہلے کبھی نہیں ہوا۔ اس کے بعد سے اب تک میں نے کوئی نماز نہیں چھوڑی۔ فاطمہ سامنے لان میں گھاس پر نظریں جمائے مکانکی انداز میں سب کہے جا رہی تھی۔ قرۃ العین حسب معمول مسکرا کر اس کی سب باتیں سن رہی تھی اور ساتھ میں الحمدللہ کہے جا رہی تھی۔ مگر قرۃ، نماز کے بعد مجھے سکون ملتا ہے، مگر وہ وقتی ہوتا ہے، مجھے اپنے اندر بہت خلا محسوس ہوتا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیا وجہ ہے۔ دیکھو اب تو میں اسے بھی چھوڑ چکی ہوں جو مجھے اللہ سے غافل کیے ہوئے تھا، مگر پھر بھی مجھے ایک عجیب سی تشنگی رہتی ہے، میرا دل مضطرب رہتا ہے۔ قرۃ، میں نے تو سنا تھا کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے، پھر مجھے کیوں نہیں ہر وقت وہ سکون ملتا؟ وہ روحانسی ہو رہی تھی، ایسے جیسے اپنے آنسو اور اندر کی اذیت کو مزید اندر دبا رہی ہو، مگر قرۃ العین سمجھ رہی تھی کہ اس بے سکونی کی کیا وجہ ہے۔ اس نے مسکرا کر کہا، فاطمہ، پتہ ہے ہم انسانوں کی زندگی کا انحصار روح اور جسم دونوں پر ہے۔ اگر یہ روح ہمارے جسم سے نکل جائے نا تو یہ جسم بیکار ہے، یعنی ہماری زندگی کا اہم ترین پارٹ ہماری روح ہے، جس کا ہم نے بہت خیال رکھنا ہے۔ مگر آج کی اس ظاہریت پرستی کی دنیا میں ہم نے ظاہری جسم کو تو بہت توجہ دی ہے، مگر اپنے اندر کی نظر نہ آنے والی روح کو بالکل اگنور کر دیا۔ یہی وجہ ہے خوبصورت جسموں میں بے چین دل دھڑکتے ہیں۔ لوگوں کو لگتا ہے وہ ظاہری کھیل کود حسین مزاح سے خود کو خوش رکھ سکتے ہیں، مگر یہ بالکل غلط ہے۔ آپ کے جذبات کا تعلق آپ کے دل سے ہوتا ہے اور دل کا تعلق روح سے ہے۔ اس روح کی ضروریات پوری کرنے سے ہی انسان کو سکون مل سکتا ہے۔ مگر قرۃ، میں تو اب نماز پڑھتی ہوں، دعائیں بھی مانگتی ہوں، کیا اس سے میری روح کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی؟ فاطمہ اس کی باتیں سن کر حیران سی ہو۔ دیکھو فاطمہ، نماز فرض ہے، یہ بالکل ہماری روح کی ضرورت ہے، مگر صرف نماز پڑھنا کافی نہیں ہے۔ تم خود بتاؤ، ہم سارا دن صرف کھانا کھائیں، پانی نہ پئیں، کیا اس سے ہماری ضرورت پوری ہوگی؟ فاطمہ نے نفی میں سر ہلایا۔ بالکل اسی طرح ہمارے لیے نماز کے ساتھ اور بھی کام بہت ضروری ہیں جو ہماری روح کی ضرورت پوری کریں گے۔ نماز میں تم اللہ سے سرگوشی کرتی ہو، مگر کیا تمہیں معلوم ہوتا کہ اللہ تم سے کیا چاہ رہے ہیں؟ فاطمہ نے پھر سے اداسی کے ساتھ سر نفی میں ہلا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی تعلق تب تک فائدہ مند نہیں جب تک یک طرفہ ہو۔ تمہیں اللہ کے ساتھ تعلق قائم کرنا ہے تو سب سے پہلے خود پر کام کرنا ہوگا۔ فاطمہ کے لیے سب باتیں بہت گہری مگر نئی تھیں۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کے ذہن سے پردے چھٹتے جا رہے ہوں۔
اسے واقعی اب اپنا مسئلہ سمجھ آنے لگا تھا۔ اسے جاننا تھا کہ اللہ اس سے کیا چاہتے ہیں، مگر کیسے؟ اس کی سوالیہ نظریں اب آسمان کی طرف اٹھ گئی تھیں۔